بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مكاسب ثبم كتاب البيع سبق نمبر 10. أولياء التصرف مثل گفتگو تھی ولایت يدول المؤمنين. وہ مؤمنین کے جو عادل ہیں، آیا انہیں حق کے سرپرستی ہے، حق کے تصرف ہے اموال غیر میں؟ اس حوالے سے گفتگو تھی. تو سبق نمبر 9 میں کچھ بیان ہوا تھا کہ جی کہ وہ موارد کہ جہاں پہ فقیہ کو حق کے تصرف حاصل ہے، اگر فقیہ متعذر ہو تو عادل مومنین کو حق کے ولایت حاصل ہے. تو پس عدول المومنین کی ولایت کے محدودہ مشخص ہو گیا کہ وہ تمام مقامات کہ جہاں پہ فقیہ کو زمان غیبت میں حق کے ولایت حاصل ہے، اگر فقیہ متعذر ہے تو عادل مومنین یہ لے سکتے ہیں. آج کے درس میں ہم ایک دلیل عقلی ذکر کریں گے اور اس کے بعد گفتگو چلی جائے گی اشتراط عدالت پہ، کہ مومن ہونا کافی ہے یا ضروری کے ساتھ عدالت بھی ہو. تو اس حوالے سے سب سے پہلے اصل عملی کا ذکر کریں گے اور اس کے بعد روایات. روایات میں سے آج ہم صرف جناب صحیح محمد ابن اسماعیل یہ متن پڑھیں گے، اور انشاءاللہ اگلے درس میں چار احتمالات کی جو صحیح میں موجود ہیں اشتراط عدالت کے حوالے سے، کہ عدالت شرط ہے، فقاہت شرط ہے، ایمان شرط ہے، وساقت شرط ہے، بالآخر یہ صحیح محمد ابن اسماعیل کس چیز کو ثابت کر رہی ہے، یہ انشاءاللہ اگلے درس میں پیش کریں گے. تو فرماتے ہیں نعم لو فرض المعروف على وجه يستقل العقل بحسنه مطلقا صحا. آگے آ رہا ہے صحا المباشرت ہو. ہم نے بیان کیا تھا کہ عدول المومنین کو صرف ان موارد میں کہ جن موارد میں فقیہ کو حق کے تصرف حاصل ہے، ولایت حاصل ہے مومنین کو بھی. خب یہ روایات کے تقاضے کے مطابق تھا. اب فرما رہے ہیں کہ ہمارے پاس دلیل عقلی اگر ثابت ہو جائے فرضاً، کہ خود عقل یہ کہہ رہا ہے کہ معروف اور نیکی کو انجام دینا چاہیے، یتیم کا مال کی جو ختم ہو رہا ہے بغیر کسی کی اجازت کے، عقل یہ کہتا ہے کہ آپ یتیم کے مال کو بچائیں، اس میں تصرف کریں. اگر یہ ثابت ہو جائے تو پھر جو بھی شخص ہے وہ اس کام کو انجام دے سکتا ہے، اور اس صورت میں حاکم کے اجازت کی ضرورت، معذرت حاکم تو نہیں، چاہے حاکم متعذر ہو یا متعذر نہ ہو، پھر بھی کیا ہے اس معروف کو انجام دیا جا سکتا ہے. تو فرماتے ہیں نام لو فرض المعروف ولا وجن یستقل العقل بحسن مطلقا، کہ اگر فرض کیا جائے کہ معروف ایسے طریقے پہ ہے کہ عقل اس کے حسن کا مستقلاً حکم لگاتا ہے مطلقاً، یعنی بغیر کسی مقدمہ شرعی کے، مقدمہ عرفی کے، خود عقل ذاتاً حکم لگاتا ہے کہ یہ کام اچھے اس کو انجام دینا چاہیے. مثلاً کہیں فی الیتیم من الہلاک الذی یعلم رجحانہ علی مفضت التصرف فی مال الغیر بغیر اذنہ، جس طرح یتیم کے مال کو بچانا ایسی ہلاکت سے کہ پتہ ہے کہ اگر یہ نہیں بچائے گا تو یہ تلف ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا، تو اس صورت میں بغیر اذنہ، اس کے اذن کے بغیر اس یتیم کے مال کی حفاظت کی جا سکتی ہے. تو صحا المباشرت بمقدار ینتفع بہ الضرورہ، تو صحیح ہے کہ انسان خود اتنی مقدار کہ جتنی مقدار ضرورت ختم ہو سکتی ہے اس یتیم کے مال میں تصرف کرے، اس کو ہلاکت سے بچائے. یا فرضہ ایک فرض المعروف علی وجن یستقل العقل، دوسرا لو فرضہ علی وجن یفهم من دلیلہ جواز التصدی لکل احد، یہ فرض یہ ہے کہ دلیل سے، دلیل عقلی سے یہ سمجھا جاتا ہے کہ ہر ایک شخص
اس کے متصدی ہو سکتا ہے، اس کو انجام دے سکتا ہے، الا انه خارج ما لو تمكن من الحاكم، ہاں مگر اس صورت میں کہ جب حاکم تک رسائی ہو تو پھر ہر ایک اس کو انجام نہیں دے سکتا. تو خلاصہ ان دو فرض کی بنیاد پہ انجام دیا جا سکتا ہے، ان امور حسبیہ کو انجام دیا جا سکتا ہے کہ حیث دلت على دل على وجوب ارجاء الامور الیہ، جی کہ ادلہ اس بات پہ دلالت کرتی ہیں کہ اگر حاکم موجود ہو تو واجب ہے کہ اب حاکم کی طرف جائیں، لیکن اگر حاکم موجود نہیں تو حد جواز تک کہ عادل مومنین جائیں اور جا کے اس کو انجام دیں. وہذا کا تجہیز المیت، اس کی مثال جیسا تجہیز میت ہے، تجہیز میت اگر حاکم موجود نہیں اس کا کوئی اور ولی بھی موجود نہیں تو عدول مومنین کے لئے جائز ہے جائیں اور جا کے اس کی تجہیز کریں. وَإِلَّا فَمُجَرَّدُ قَوْنِ التَّصَرُّفْ مَعْرُوفًا لَا يَنْهَذُ فِي تَجْهِيدِ مَا دَلَّ عَلَى عَدْمِ بِلَایَتِ عَهْدٍ عَلَى مَالِ عَهْدٍ اَوْ نَفْسِهِ. فرماتے ہیں ہم نے جو دو فرد بیان کیے ہیں ان دو فرد کی بنیاد پر ہی مال غیر میں تصرف کیا جا سکتا ہے، جی وگر نہ صرف معروف ہونا کسی کام کا اچھا ہونا یہ اس بات کی اجازت نہیں دے سکتا کہ ہم دوسروں کے اموال میں تصرف کریں. اور وہ عدلہ کے جو کہتی ہے کہ کسی کو کسی کے مال پر ولایت حاصل نہیں، جائیں اور جا کے ان عدلہ کو تجہید کر دیں اس لفظ معروف کے ساتھ، نا کیونکہ پہلے بیان ہو چکا کہ اصل یہ ہے کہ کسی کو کسی کے مال پر حق ولایت نہیں، لہذا اگر کوئی کام معروف ہے تو ہم اس کی معروفیت کی بنیاد پہ اس دلیل کو کہ جو کہتی ہے کسی کو کسی کے مال پہ حق حاصل نہیں تجہید نہیں کر سکتے، مقید نہیں کر سکتے. خب ولہذا اور اس کا شاید مثال بھی پیش کرنا، عقد فضولی، عقد فضولی میں یہ ہے کہ کسی کے مال کو اس کی اجازت کے بغیر آگے بیچتے ہیں، تو ہم یہ کہیں جی مثلا ایک یتیم بچہ ہے اس کا مال ہمارے پاس ہے یا ہمیں اس کا مال مل گیا ہے ہم اس کی طرف سے آگے بھیج دیتے ہیں تاکہ اس یتیم کو فائدہ حاصل ہو اس بنیاد پہ کہ یہ ایک نیکی کا کام ہے. سوال اس قسم کی اجازت حاصل ہے یا اجازت حاصل نہیں، خب کوئی بھی فتویٰ نہیں دیتا کہ اس کی اجازت حاصل ہو. ولہذا لا یلزم عقد الفضول علی المعقود الا بمجرد کون معروف المصلحہ، عقد فضولی کا انجام دینا بغیر اس کی اجازت کے صرف اس بنیاد پہ کہ یہ اچھا کام ہے اور مصلحت والا کام ہے یہ عقد لازم نہیں بن سکتا، فضولی فضولی رہتا ہے. ولا یفهم من ادلۃ المعروف، اور نہ ہی معروف کے ادلہ سے ایسا سمجھا جاتا ہے کہ ولایت للفضول علی المعقود علیہ، کہ فضولی کو ولایت حاصل ہو چکی ہے اس شخص پہ کہ جس کی طرف سے اس نے عقد باندھا اور اس کی چیز کو آگے بیچ رہا ہے. صرف مصلحت کا موجود ہونا اور معروف کا موجود ہونا یہ عقد فضولی کو لازم نہیں بنا سکتا کہ اب ہمیں اس کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے. کیوں؟ لأن المعروف هو التصرف في المال ابی النفس على الوجه المعذون فيه، کیونکہ خود نیکی کی تعریف یہ ہے کہ غیر کے مال میں تصرف کر رہے ہیں یا کسی غیر کی جان میں تصرف کر رہے ہیں اس طرح کہ اس کی طرف سے اجازت ہو، اس کی اجازت کے بغیر اصلا اس کو نیکی نہیں کہتے، جیسے کہ پہلے یہ بات ذکر ہو چکی ہے کہ خود معروف سے کیا مراد ہے، اصلا معروف کی کیسے خارج ہوتا ہے، معروف کی تعریف سے خارج ہوتا ہے. من المالک، مالک کی جانب سے ہونا چاہیے، اگر مالک موجود نہیں تو دلیل قطعی عقلی موجود ہونی چاہیے، اب اشارے یا اشارے کی طرف سے. من غیر جہت نفس ادلت المعروف، خود معروف کی ادلہ یہ تصرف در مال غیر کی اجازت نہیں دے سکتی. وبال جملہ تصرف غیر الحاکم، تصرف غیر الحاکم یحتاج الى نص نقلی او عموم شرعی او خصوص فی مورد جزئی، غیر حاکم شرع کا تصرف کرنا یہ محتاج ہے نمبر ایک یا تو نص عقلی موجود ہو، نص قطعی جس طرح اوپر بیان ہوا یستقل العقل بعضنی، یا عموم شرعی ہو روایات میں ایسی عمومیت موجود ہو، اور خصوص فی مورد جزئی
یا بعض مخصوص مواعظ ہیں کہ جہاں پہ باقاعدہ عدول مومنین کو اجازت دی گئی ہے، اس کے علاوہ میں اجازت نہیں ہے. ففہم. اگلی جو بات ہے وہ یہ ہے کہ آیا مومن کہ بالآخر جو متولی بن رہا ہے حاکم کے نہ ہونے کی صورت میں، اس میں عدالت شرط ہے؟ شرط نہیں. باقی الکلام فی اشتراط العدالہ فی المومن الذي تولى المسئلہ عند فقد الحاکم. کلام باقی ہے کہ آیا عدالت شرط ہے اس مومن میں کہ جس نے حاکم کے موجود نہ ہونے کی صورت میں اس مسئلہ کو اپنا لیا ہے، ان امور حسبیہ کو سنبھال لیا ہے اور ان کا متولی بن گیا ہے. آئے شرط ہے فرما دے کما ہوا ظاہر اکثر فتاوہ، اکثر فتاوہ کا ظہور اس بات میں کہ جی شرط ہے. کس طرح کہ ایسا جو عبرون بے عدول المومنین، کہ وہاں اس قسم کے مسائل میں وہ تعبیر عدول المومنین ذکر کرتے ہیں. عدول المومنین یعنی ایسے مومن کی جو آئے دلوں. اب اس کی دلیل کیا ہے، ان فتاوے کی دلیل کیا ہے؟ فرمایتے ہیں نمبر ایک وہ مقتد الاصل، اصل کا تقاضا یہی ہے کہ ہر ایک کو یہ کام انجام نہیں دینا چاہیے. اصل کا تقاضا یہ ہے کہ جس کے اندر عدالت موجود ہے وہ اس کو انجام دے. اور یہ جو اصل ہے یہ اصل لفظی کی بھی موافق ہے، یعنی روایات کے اندر بھی ایسی تعبیریں موجود ہیں کہ جو ان مومنین کے عادل ہونے کی شرط کو ظاہر کرتی ہیں. لذا فرماتے ہیں ایک تو کہ مقتضی الاصل، اصل کا تقاضا یہی ہے کہ یہ مومن عادل ہونا چاہیے. دوسرا ممکن ہے یستدل علی ببعض الاخبار، بعض اخبار میں بھی اس اشتراط پہ استدلال کیا جا سکتا ہے. ان میں سے ایک روایت ذکر کرے ففی، نمبر ایک ففی صحیحت محمد ابن اسماعیل، صحیح محمد ابن اسماعیل میں آیا ہے کہ رجل مات من اصحابنا، فرماتے ہیں کہ ہمارے اصحاب میں سے ہمارے شیعوں میں سے ایک شخص کی فوتگی ہو گئی، فوت ہو گیا، لیکن بغیر وصیت، اس نے کسی قسم کی وصیت بھی نہیں کی تھی. تو فرافع امرو الى قاضی الکوفہ، تو ان کا جو معاملہ ہے وہ قاضی کوفہ تک پہنچ گیا. فسیرا، تو قاضی کوفہ نے عبد الحمید کو بنا دیا القیمہ بمالہ، اس کے مال کا سرپرست بنا دیا. قاضی کوفہ نے عبد الحمید کو اس شخص کے مال کا قیم اور متولی بنا دیا. وکان الرجل خلف ورثة صغارا وبطانا وجواری، اور اس مرد نے جو فوت ہو گیا اس نے اپنے پیچھے تین چیزیں چھوڑی، ورثہ کے جو چھوٹے ہیں صغیر ہیں، نمبر دو مال و متا، نمبر تین جواری. فبا، تو کیا ہوا جی، سب سے پہلے جناب عبد الحمید نے متا کو بیچ ڈالا. فلما اراد بیع الجواری، جب اس کی کنیزوں کو بیچنے کا ارادہ کیا تو ضعف قلبه عن بیعهن، تو ان کے بیع سے ان کو فروخت کرنے سے اس کا قلب ضعیف ہو گیا کہ بالآخر آیا مجھے یہ اجازت حاصل ہے یہ اجازت حاصل نہیں. کیوں؟ اذ لم یکن المیت سیر الی وصیتا، کیونکہ میت نے اس قسم کی کوئی وصیت نہیں کی تھی، لہذا اب یہ سوچ میں پڑ گیا کہ آیا میں اس کی کنیزوں کو بیچ سکتا ہوں یا نہیں. کیوں؟ وکان کرامہ فی بیم القاضی، کیونکہ یہاں پہ قاضی نے اس کو امر دیا تھا، خود میت کی وصیت تو موجود نہیں تھی. کیوں؟ لأنهن فروج، کیونکہ یہ ایسا معاملہ تھا جہاں پہ باس شادی بیاہ ہے، جہاں پہ عصمت کی باس ہے، تو میں کس طرح ان کے قریب کو بیچ سکتا ہوں. ولا یوسی لأحد، لأنهن فروج، کہ یہ مسئلہ ہے فروج ہے. اور روایات کے اندر ہے کہ دو چیزوں میں، حدود اور نکاح میں آپ کو احتیاط کرنی چاہیے، حدود اور فروج میں آپ کو احتیاط کرنی چاہیے، بہت زیادہ احتیاط کرنی چاہیے. قال، تو یہ کہتے ہیں جناب عبد الحمید قیم، یہ کہتے ہیں فذکرت ذالک لابی جعفر، میں نے یہ مسئلہ جناب امام باقر علیہ السلام کی خدمت میں پیش کیا،
اس قسم کا مسئلہ پیش آ گیا. فقلت له میں نے عرض کی جموت الرجل من اصحابنا ہمارے اصحاب میں سے ایک شخص فوت ہو جاتا ہے ولا یوصل لاحد اور کسی کو اپنا وصی بھی قرار نہیں دیتا اور ما یخلف جواری اور اپنے پیچھے کنیزے چھوڑ جاتے ہیں. ان کنیزوں کا کیا حکم ہے اور ادھر کیا ہے فیقیم القاضی رجلا منا البتہ قاضی کوفہ وہ ہم میں سے کسی کو قیم بنا دیتے ہیں لبیعنا ان کو بیچنے کے لیے او قال یقوم بذلک رجل منا یا تو عبارت کے اندر فیقیم القاضی کا لفظ آتا ہے یا صرف قاضی کی بات نہیں ہے بلکہ یقوم بذلک رجل منا خود ہم میں سے ڈائریکٹلی ایک شخص کھڑا ہو جاتا ہے اور قیم بن جاتا ہے تو فیضف قلبہ اور اس کا دل اس معاملے پہ نہیں آتا کہ بالآخر مجھے یہ بھی اجازت حاصل ہے کہ میں اس کی کنیزوں کو بھی بیچ سکتا ہوں لئنہ فروج کیونکہ یہ مسئلہ فروج کا ہے. فما ترا فی ذلک اس معاملے میں آپ کیا فرماتے ہیں قالا تو امام نے ارشاد فرمایا اذا کان القیم مثلک یہ جناب محمد ابن اسماعیل جی ہاں یہ جناب محمد ابن اسماعیل فرما رہے ہیں کہ ہم نے اس طرح عرض کی جیسے امام کیا فرماتے ہیں اذا کان القیم مثلک اگر قیم اور متولی آپ جیسا ہو یا ومثل عبد الحمید یا عبد الحمید جیسا ہو فلا باسا اس میں کوئی حرج نہیں ہے یعنی جس طرح آپ عادل ہیں یا جناب عبد الحمید وہ عادل ہیں تو پھر کوئی حرج نہیں کہ حتیٰ کہ آپ کو یہ اجازت بھی حاصل ہے کہ آپ اس کی جواری اور کنیزوں کو بھی بیچ سکتے ہیں. اب سوال یہ ہے کہ یہ جو جناب نے ارشاد فرمایا اذا کان القیم مثلک ومثل عبد الحمید اس سے کیا مراد ہے آیا یہ جناب نے تشبیہ دی ہے عدالت میں نمبر دو ایمان میں نمبر تین وساکت میں نمبر چار فقاہت میں کیونکہ جناب محمد بن اسماعیل اور جناب عبد الحمید یہ فقیہ بھی ہیں مؤمن بھی ہیں موثق بھی ہیں اور عادل بھی ہیں تو سوال یہ ہے کہ جناب کی یہاں پہ کیا مراد ہے کیونکہ ممکن ہے کوئی کہیں کہ نا یہاں پہ مراد یہ کہ فقاہت مراد ہے یا یہ کہ وساکت مراد ہے ایمان ہونا مراد ہے عدالت مراد ہے تو یہ چار احتمال اس روایت میں موجود ہیں کہ انشاءاللہ ان میں سے جو احتمال زیادہ قریب ہے اس کو جناب شیخ انصاری رحمۃ اللہ نے ذکر فرماتے ہیں اور وہ احتمال ہی اشتراط عدالت کا ہے. اس کی تفصیل انشاءاللہ سبق نمبر 11 میں عرض کریں گے. وصلی اللہ علی محمد و اہل بیت الطیبین الطاہرین.